السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رمضان المبارک میں تعلق معلّہ کے لیے کیا معمول اختیار کیا جائے اس حوالے سے میں ایک ہی نقطہ آپ کو سمجھا دیتا ہوں صحیح مسلم کی اس حدیث پہ غور کریں اس کے اندر ایک راز ہے اور اگر اس راز کو انسان سمجھ جائے ماہ رمضان المبارک کے حوالے سے حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے امام مسلم نے روایت کیا اور امام احمد بن حمل نے امام نسائی اور ابن ماجہ نے معروف حدیث ہے آپ اس کو پڑھتے بھی ہیں بیان بھی کرتے ہوں گے خطابات میں سیدنا ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں حضور علیہ السلام والسلام نے ارشاد فرمایا کہ بنی آدم کا ہر نیک عمل ماہ رمضان المبارک سے ہٹ کر یہ عمومی بات ہو رہی ہے کہ بنی آدم کا یعنی ہر انسان کا ہر نیک عمل اور اس کی کی ہوئی نیکی اللہ رب العزت اس کا اجر کم سے کم دس گنا سے لے کر سات سو گنا تک بڑھا دیتے ہیں جتنا اللہ رب العزت چاہے تو ہر عمل کا ایک اجر ہے اور اس اجر کا کوانٹم مقرر کر دیا اللہ رب العزت کوانٹٹی فکس کر دی کسی کو دس گنا ملتا ہے کسی کو اس سے زائد ہوتے ہوتے, ہوتے سات سو گنا تک یہ قرآن مجید میں ارشاد فرمایا اینڈ پر حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے یقول الا اللہ, اللہ, اللہ الصوم تو انہلی و انا اجزی بہی سوائے روزے کے اللہ رب العزت نے فرمایا اب یہ کلمات حدیث قدسی کے ہیں اسی حدیث کے مضمون میں کہ روزہ صرف میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا اجر دوں گا تو روزے کے لیے اللہ رب العزت نے وہ کوانٹم جو فکس کیا تھا دس گنا سے لے کر سات سو گنا تک وہ ہٹا دیا ہے تو اس کو لمٹ لیس بنا دیا ہے حالانکہ ہر عبادت اللہ کے لیے نماز بھی حج بھی صدقہ اور خیرات بھی زکوٰۃ بھی اور جتنے عمالِ صالحات ہیں ہر عمل صالح اللہ کے لیے اور ایک کا اجر بھی اللہ رب العزت ہی عطا کرتے ہیں من جاء الحسنہ تھے فلا و عشر و تو یہ اللہ رب العزت ہی سب کو اجر دیتے ہیں دس گنا دیں اور چاہے تو اس کو سات سو گنا تک لے جائیں مگر اس میں روزے کو مستثنا کر دیا فرمایا کہ یہ جو کوانٹیٹی فکس کی ہے میں نے اجور کی اس کا اطلاق روزے پر نہیں ہے روزہ صرف میرے لیے ہے حالانکہ ہر عبادت صرف اللہ کے لیے اس میں کوئی شک نہیں مگر ہر عبادت خالصتاً اللہ کے لیے ہے اور اس میں سے پھر روزے کو چنیدہ کر دیا مزید چنیدہ کر دیا اور کہا میرے لیے ہے اور اس چنیدہ کو برگزیدہ کر دیا اور میں ہی اس کا اجر دوں گا حالانکہ دونوں چیزیں ہر عبادت اور ہر نیک عمل کے لیے اللہ رب العزت خود کرتے ہیں مگر یہاں اختصاص کے ساتھ یہ فرمانا دراصل ایک راز کی طرف اشارہ کرتا ہے اور پھر جو آگے ارشاد فرمایا اسی میں لسا ام فرحتان فرحت عند دفطر ہی و فرحت عند رب ہی کہ روزے دار کے لیے دو خوشیاں ہیں ایک خوشی اس کو افطار کے وقت نصیب ہوتی ہے اور دوسری خوشی اسے اپنے رب سے ملاقات کے وقت نصیب ہوگی جو راز پچھلے جملے میں پوشیدہ تھا اس کو یہاں عیاں کر دیا ہے کہ روزہ دار کو اللہ رب العزت نے اپنی ملاقات کا ایک وعدہ عطا کر دیا ہے اس اجر کی طرف اشارہ کر دیا ہے کہ سارے اجر پیچھے اور نیچے رہ جائیں گے روزے دار کے لیے میں نے اپنی خصوصی قربت اور اپنی ملاقات مقرر کر رکھی ہے اور پھر روزے دار سے اپنی محبت کی طرف اشارہ کیا ہے اس سے آگے واللوف و فمس ات یب من حضور السلام نے فرمایا کہ روزے دار کے منہ کی جو سمیل آتی ہے وہ اللہ کے نزدیک مشک کی خوشبو سے زیادہ عمدہ اور پسندیدہ ہے یہ خاص محبت کی علامات میں سے ایک علامت ہے کہ محبوب کے منہ کی جو فریگرنس ہوتی ہے اسمیل ہوتی ہے محبت کرنے والا اس اسمیل کو بھی دنیا کی ہر فریگرنس سے زیادہ پسندیدہ اور مرغوب جانتا ہے سو رمضان المبارک میں خاص طور پہ تعلق معلہ کے لیے معمول تو بہت سے ہیں عبادات اور اعمال کی شکل میں مگر یہ رمضان ذریعہ ہے معمول محبت کو اختیار کر لینے کا رمضان کو وسیلہ بنائیں اللہ سے محبت کا رشتہ استوار کرنے کے لیے فقط محبت کا رشتہ تاکہ ماہ رمضان المبارک میں تلاوت کریں عبادت کریں تراوی پڑھیں دعا کریں قیام کریں سیام کریں جو کچھ بھی کریں اس میں وہ خالصیت پیدا کر دیں جس خالصیت کا اللہ رب العزت نے اشارہ فرمایا ہے اپنے لیے اپنے اور بندے کے مابین روزے کے عمل کی شکل میں بس جب صرف محبت کا رشتہ اللہ سے قائم کریں اس کے حضور کھڑے ہونے کے تصور کی لذت لیں اس سے ہم کلامی کی لذت لیں اس کا کلام سننے کی لذت لیں اس کے در پہ سرب و سجود ہونے کی لذت لیں اس کی بارگاہ میں مناجات کرنے کی لذت لیں اس کے حضور دعا کے ہاتھ اٹھانے کی لذت لیں اس کی بارگاہ میں حاضر ہونے کی لذت لیں اور تصور قربت کی لذت لیں اور آخرت میں اس کی لقا کے تصور کی لذت لیں پورے رمضان المبارک کے جتنے معمولات ہیں ان کے اندر اس کو نیوکلیس بنا لیں اور محبت کی شکل یہ ہے کہ سیدنا داود علیہ السلام پر اللہ رب العزت نے وہی فرمائی کہ جب میرے بندے کے دل میں میری محبت اور اشتیاق کا تصور غالب ہو جاتا ہے تو وہ صرف میرے ساتھ مشغول ہو جاتا ہے چلتا پھرتا دنیا میں ہے اعمال کرتا ہے افعال صادر ہوتے ہیں اس سے بات چیت کرتا ہے ضروریات زندگی پوری کرتا ہے فرائض و واجبات ادا کرتا ہے سب کچھ کرتا ہے مگر اس کا دل میرے ساتھ مشغول رہتا ہے تو اللہ کے ساتھ اشتغال میں مست رہتا ہے جب یہ کیفیت ہو جاتی ہے تو اللہ رب العزت نے وہی میں فرمایا کہ داؤد میرے بندوں کو مجھ سے محبت کرنے والوں کو بتا دیں کہ پھر میں اس بندے کی راحت اور اس کی لذت اپنے ذکر کے اندر پوشیدہ کر دیتا ہوں پھر وہ بندہ میرا ذکر کرتا ہے میری عبادت کرتا ہے میرا نام لیتا ہے میری یاد کرتا ہے تو جو لذت اسے میری یاد میں ملتی ہے وہ کسی شے میں نہیں نصیب ہوتی جو راحت اس کے قلب و جان کو میری یاد میں میرے تصور میں ملتی ہے وہ کسی اور شہر میں نہیں ملتی جب بندے کو اللہ کے ذکر اور یاد میں لذت ملنا شروع ہو جائے لذت ملنا تو پھر اللہ پاک نے فرمایا اس لمحے آنورز میں اپنے اور بندے کے درمیان حجابات اٹھا دیتا ہوں پردے اٹھا دیتا ہوں پھر میں اس سے محبت کرتا ہوں وہ مجھ سے محبت کرتا ہے اور جس لمحے میں لوگ مجھ سے غافل ہوتے ہیں اس کا دل کبھی مجھ سے غافل نہیں ہوتا جن اوقات میں لوگ بھول جاتے ہیں مجھے وہ کبھی نہیں بھولتا ایسے لوگوں کو میں سچا طلبگار اور ابرار میں شامل کر لیتا ہوں اور اللہ رب العزت نے یہ بھی فرمایا سیدنا داؤد علیہ السلام کو کہ ان کیفیات کے ساتھ اے داؤد اگر تو مجھے طلب کرے گا تو مجھے پا لے گا بس یہ وہ بنیادی چیز ہے کہ رمضان المبارک کو اس کے لیے کی بنا لیں یعنی چابی بنائیں ذریعہ بنائیں اور پھر عمر بھر اللہ سے تعلق اس بنیاد پہ استوار کر لیں توبہ میں رسوخ کس طرح پیدا ہو توبہ کے مضمون کو آپ نے بہت کتب میں پڑھا ہوگا رسوخ پیدا کرنے کے لیے تین قدم اٹھائیں توبہ میں توبہ کے فرائض بھی آپ جانتے ہوں گے پڑھ لیں کتب میں میری ایک کتاب بھی ہے توبہ اور استغفار پر اس کے اندر ساری تفصیلات ہیں اس کے واجبات بھی معلوم ہوں گے توبہ کی سنن اور نوافل بھی معلوم ہوں گے اور توبہ کے آداب بھی معلوم ہوں گے مگر توبہ میں رسوخ پیدا کرنے کے لیے تین قدم اٹھائیں سفر اختیار کریں سفر اور سفر تین قدموں پر مشتمل ہے پہلے قدم میں رجوع کریں اپنی طباء سے شرح کی طرف یعنی اپنی طبیعت کو چھوڑ کر شریعت میں داخل ہو جائیں ہر معاملے میں زندگی کے ہر عمل میں ہر فعل میں ہر قول میں ہر فکر میں ہر سوچ میں ہر معاملے میں ہر طرز عمل میں طبیعت کچھ چاہتی ہے کہ انسان ایسے کرے یہ کرے اور اس طرح کرے اور اللہ کی شریعت کچھ اور چاہتی ہے بس اپنی طبیعت سے رجوع کریں سفر اختیار کریں ترک کریں طبیعت کا وطن اور وطن شریعت میں داخل ہو جائیں طبیعت کا وطن چھوڑ دیں اس سے ہجرت کریں تاکہ شریعت کے وطن میں داخل ہو جائیں اور ساکن ہو جائیں وطن شریعت میں یہ پہلا قدم اس کے بعد دوسرا قدم ہے پھر اپنے ظاہر سے نکلیں اور باطن میں داخل ہو جائیں یعنی ظاہر کا حال سنوارنے اور ظاہر کی فکر کرنے کی بجائے پھر باطن کو خوب سے خوب تر کرنے کی فکر کریں مگر ظاہر کو شریعت کے مکمل تابع رکھتے ہوئے تو سفر کریں ظاہر سے باطن کی طرف اور تیسرا سفر کریں خلق سے خالق کی طرف ہجرت کریں کسی معاملے میں آپ کو خلق نظر نہ آئے کوئی کام کریں خلق کیا چاہتی ہے کیا دیکھتی ہے کیا سوچتی ہے اور وہ آپ کے بارے میں کیا کہے گی کیا نہیں کہے گی بس خلق کو نکال دیں خالق کے تعلق میں اور خالق کو اس طرح دیکھیں اور خالق کی طرف اس طرح دیکھیں اور خالق سے اس طرح لو لگائیں کہ خلق کہیں دور دور تک نظر نہ آئے اور خلق سے اگر جان چھڑانی ہو تو طریقہ یہ ہے کہ خلق سے ایسا تعلق رکھیں کہ نفس کو درمیان سے نکال دیں مخلوق سے تعلق رکھتے ہوئے اپنے نفس کو درمیان سے نکال دیں کہ نفس کیا چاہتا ہے میں کیا چاہتی ہے طبیعت کیا چاہتی ہے میں کیا چاہتا ہوں تو نفس کو نکال دیں تو خلق سے تعلق پیدا کریں پھر یہ خلق سے جو تعلق ہوگا اس قابل ہوگا کہ جب خالق کی طرف رجوع کریں گے تو خلق نکل جائے گی مگر اپنی توبہ کو فوکس کریں ان تین سٹیپس پر تو انشاءاللہ اللہ رسوخ نصیب ہوگا قرآن مجید کے فہم اور تدبر اور عمل تین چیزوں کی رہنمائی کا راز بھی اس میں ہے کہ قرآن مجید جب پڑھیں تو اسے اپنے محبوب حقیقی کا کلام سمجھ کے پڑھیں کہ آپ کا محبوب حقیقی آپ سے ہم کلام ہے بس اس کا کلام سمجھ کے پڑھیں کبھی وہ آپ سے گویا ہوگا کبھی آپ اپنے محبوب سے گویا ہوں گے تو جب قرآن پڑھیں تو ہر شے کو درمیان سے نکال دیں سنیں کہ آپ کا محبوب آپ کو کیا کہہ رہا ہے کیا سنا رہا ہے اس کو اپنے قلب کی محبت کی کانوں سے سنیں پھر اس میں میسج کیا ہے اس پہ غور کریں فکر کریں تدبر کریں کبھی میسج محبت کا ہوگا کبھی خوف کا ہوگا کبھی رجا کا ہوگا کبھی اپنی جنتوں راحتوں کا ذکر کرے گا کبھی نافرمانی کرنے والوں کے لیے عذاب کا ذکر کرے گا کبھی قصص اور تذکرے بیان کرے گا پہلی امتوں کے رہنمائی کے لیے کبھی اخلاقیات دے گا میسج لیں اس پہ غور کریں ان کے الفاظ میں معنی میں معارف میں ڈوب جائیں اور ان کو اپنے من میں اتاریں اور من میں اتار کر ایک چیز ہر روز اس میں سے اخذ کر لیں اور انشور کریں کہ وہ چیز آپ کے اندر ایک دن میں اس طرح داخل ہو جائے کہ ایک خصلت جو اس کے مخالف تھی اس کو ریموو کر دیں اور اس کی جگہ اس قرآن خصلت کو جو تدبر سے ملی اپنے اندر پلیس کر دیں ہر روز ایک قرآن کی خصلت کو اپنے اخلاق میں شامل کر دیں اور پہلے سے موجود نفسانی اور بشری ایک خصلت کو نکال دیں تو ہر روز ایک قرآن خصلت کو ڈالتے جائیں اور ریپلیس کرتے جائیں کرتے جائیں یہ فہم اور تدبر کا طریقہ بھی ہے اور اصل عمل کا یہ طریقہ انشاءاللہ اس سے قرآن کا رنگ چڑھ جائے گا اللہ رب العزت آپ کو ہمیشہ سلامتی دے اور برکتوں سے نوازے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ